अलैकुम नाजरीन, बारबरोसा सीरीज में खुश आमदीद। पहली किस्त के आगाज से कबल आपको चंद एक बातें बताते चलें ताकि आपको स्टोरी समझने में आसानी हो। नाजरीन, पहली एपिसोड में फिलहाल 3 जगह दिखाई गई हैं: मैदरी जजीरा, सिकंदरिया जजीरा और कालमनोस। मैदरी जजीरा में अरूज के 2 भाई इसाक और खिज़र रहते हैं और सिकंदरिया में 2 भाई अरूज और अलियास रहते हैं, जबकि कालमनोस में मुसलमानों का सबसे बड़ा दुश्मन पैतरो रहता है, जो कि बहुत शातिर और सफाक इंसान है। अरूज की बीवी का नाम दसपीना है और दसपीना ने अपना घर छोड़कर अरूज से शादी की थी, क्योंकि दसपीना का वालिद प्योर को अरूज को अच्छा नहीं समझता था। तो आइए अब एपिसोड नंबर 1 का आगाज करते हैं। नाजरीन, बारबरोसा की पहली किस्त के आगाज में हम देखते हैं कि अरूज रईस अपने भाई अलियास और दीगर सिपाहियों के साथ उस्मानी सुल्तान के तहाइफ लेकर जा रहे होते हैं। अरूज रईस अपने सिपाहियों से मुखातिब होकर कहते हैं कि हमारा जहाज और हमारी जिम्मेदारी भारी है, हमारा इरादा अपनी मंजिल तक बाहिफाजत पहुंचना है, लेकिन हम नहीं जानते रास्ते में लड़ाई भी हो सकती है। 3 किस्म के लोग होते हैं, एक बादशाह, और दूसरा वो जो बादशाहों से डरते हैं, और तीसरा वो जिनसे बादशाह डरते हैं। अल्लाह का शुक्र है हम उन लोगों में से नहीं जो आसानी से डर जाते हैं। सिपाहियों, आज के दिन मैंने ऐद किया है कि चाहे हम डाकुओं का सामना करें या बादशाह का, मैं उन्हें डराऊंगा। क्या अब हमारा ऐद हमारा मुकद्दर होना चाहिए? इस पर सभी सिपाही कहते हैं कि हमारी जान इस राह पर कुर्बान हो। दूसरी तरफ एक जहाज पर डाकू लुटेरों ने कुछ लोगों को कैदी बना रखा होता है। उन लुटेरों का सरबराह कहता है कि उस्मानी सुल्तान का ममलूकों को भेजे गए तहाइफ यहीं से गुजरेंगे और हम नहीं चाहते कि उस जहाज का अमला हमें देखकर एहतियाती तदाबीर अख्तियार करे। ये सुनकर उन कैदियों में से एक आदमी दूसरे से कहता है कि ये जालिम एक मुसलमान जहाज से टक्कर लेंगे, हमें भी चौकस रहना चाहिए, आजादी के लिए हम भी लड़ेंगे। ये सुनकर वो जालिम उसको मार देता है और कहता है कि जो बहादुरी दिखाना चाहते हैं उसका अंजाम ये होगा। दूसरी तरफ अरूज रईस जब एक वादी में पहुंचते हैं तो लुटेरों के आदमी एक दूसरे को परिंदों की आवाजों में सिग्नल दे रहे होते हैं। तो अरूज रईस अपने एक साथी से कहते हैं कि ये परिंदे कब से इतने बड़े हो गए। इसी दौरान अरूज खामोशी से जायजा लेते हुए ऊंचाई पर बैठे एक लुटेरे को तीर मारते हैं, जो उसकी गर्दन से आर पार हो जाता है और उसकी बाजू पर एक निशान बना होता है। इसी दौरान उन डाकू लुटेरों का जहाज सामने नजर आता है। तो अलियास कहता है कि भाई, क्या ये जहाज भी सामान लेकर जा रहा है? अरूज कहते हैं कि ये वही है जो बगले की आवाज निकाल रहे थे, वो किसी को खबरदार कर रहे थे, हमें भी होशियार रहना चाहिए, लड़ाई अब नागजीर है। इसके बाद अरूज अपने सिपाहियों को चुकन्ना और तोपों की तरफ जमा होने को कहते हैं। इसी दौरान वो हमला शुरू कर देते हैं, लेकिन अरूज अपने सिपाहियों को इंतजार करने का कहते हैं। जब वो लुटेरों का जहाज करीब पहुंचता है तो तब अरूज कहते हैं कि बिस्मिल्लाह, अब चलाओ। इनके हमले के बाद उन लुटेरों के जहाज पर हलचल मच जाती है, जबकि अरूज रईस अपने सिपाहियों से कहते हैं कि हथियार ले आओ, अब लड़ने का वक्त आ गया है। तीरों के हमले और तोपों की फायरिंग से कई लुटेरों को मौत के घाट उतार देते हैं। इसके बाद कसीर तादाद में लुटेरे उनके जहाज में दाखिल हो जाते हैं, लेकिन अरूज रईस, अलियार और उसके दीगर मर्द मुजाहिद बड़ी बहादुरी से उनको देर करते हैं। इसी दौरान डाकुओं का सरबराह अरूज से कहता है कि उस्मानी सुल्तान के तहाइफ हमारे हवाले करके अपनी जिंदगी बचा लो। जिस पर अरूज कहता है कि ये तहाइफ सुल्तान के हैं, ये तुम जैसे अहरे गहरे डाकू के लिए नहीं, और मैं समंदरों का सुल्तान हूँ और तुम अपनी मौत का परवाना मुझसे हासिल करोगे। इस पर वो डाकू कहता है तो तुम समंदरों के सुल्तान हो। अरूज और लुटेरों को जेर करते हुए मुस्कुरा कर कहता है कि जिस समंदर के तुम जैसे निकम्मे लुटेरे होंगे वहाँ का मैं सुल्तान लगूंगा। इसके बाद उनमें एक जबरदस्त लड़ाई जारी होती है। अरूज अपने भाई अलियास को हैरेबी की हिफाजत के लिए भेजते हैं। अलियास जाकर हैरेबी को उन गद्दारों से बचाकर उन गद्दारों को मार देते हैं, जबकि अरूज चुन चुनकर उनको मौत के घाट उतार रहा होता है। जब ये मर्द मुजाहिद और लुटेरों पर हावी नजर आते हैं तो वो भागना शुरू कर देते हैं। ये देखकर अरूज कहता है कि कहाँ भागते हो बदबख्त। इसके बाद अरूज उनके जहाज में आकर उनसे कहता है कि तमाम मसूमों का बदला एक ही मर्तबा लूंगा तुमसे। इसके बाद अरूज उन सभी को मारकर उन लुटेरों के सरबराह के गले में फंदा डालकर अपने जहाज की नोक पर लटका देते हैं। अरूज, अलियास और बाकी सभी सिपाही बहुत खुशी का इजहार करते हैं। सिपाही जब लुटेरों की लाशें समंदर में फेंक रहे होते हैं तो लाशों में छुपा एक लुटेरा जिंदा होता है और वो उनसे कहता है कि मुझे
معاف کر دو، میں نے کسی کو نقصان نہیں پہنچایا۔ عروج کہتا ہے کہ جو ڈرتے ہیں وہ بہادر انسان نہیں ہوتے، لیکن پھر بھی وہ یہی الفاظ دہراتا ہے کہ مجھے معاف کر دو، میں نے کسی کو نقصان نہیں پہنچایا، اور بڑی پھرتی سے سمندر میں چھلانگ لگا دیتا ہے۔ سپاہی اوپر سے گولی چلانے لگتا ہے تو الیاس اس کو روک دیتا ہے اور کہتا ہے کہ وہ پہلے ہی زخمی ہے، میرا نہیں خیال کہ وہ زندہ نکل سکے گا۔ عروج کہتا ہے کہ اسے الیاس کی رحم دلی کا شکر گزار ہونا چاہیے، اب یہ جانے اور سمندر کی رحم دلی۔ پھر عروج مسکراتے ہوئے الیاس سے کہتے ہیں کہ تمہارا نرم دل ہمیں کبھی مشکل میں نہ ڈال دے۔ دوسری طرف مدیری جزیرے پر عروج رئیس کا بڑا بھائی اسحاق اپنے بھائی خضر کے آنے کا منتظر ہوتا ہے۔ تو ایک آدمی اسحاق سے پوچھتا ہے کہ آپ کس کا انتظار کر رہے ہیں؟ تو وہ سخت لہجے میں کہتا ہے کہ کون ہو سکتا ہے بھلا، خضر آ رہا ہے۔ یہ سب پوچھنے والے شخص کو نکوبے نامی ایک آدمی کہتا ہے کہ تمہیں بھائیوں کے بارے میں پوچھتے ہوئے شرم نہیں آئے؟ تو وہ شخص کہتا ہے کہ میں نے کیا غلط کہا؟ نکوبے کہتا ہے کہ جانتے بھی ہو کہ عروج اور الیاس نے زندہ واپس نہیں آنا۔ اس کے بعد نکوبے اسحاق کے پاس جا کر کہتا ہے کہ اگر آپ کا بھائی آ رہا ہے تو میرا بھائی جو دوسری ماں سے ہے وہ بھی واپس آئے گا۔ خضر راستے میں ہوتا ہے، اس کے پیچھے سے ایک آدمی آ کر اس کے بیگ سے کچھ نکالنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن خضر بڑی چستی سے اس کو پیٹتے ہوئے ایک بوجھ تلے دبنے سے بچا لیتے ہیں۔ اور وہ آدمی کہتا ہے کہ ویسے میں یہاں ایک مذاق بننے والا تھا اور جو بوجھ اٹھا کر لایا تھا اسی بوجھ تلے دب جاتا۔ خضر کہتا ہے کہ معذرت کپتان کوستاس، کہتے ہیں کہ کچھ جیب کترے پھر سے یہاں جمع ہو گئے ہیں تو سوچا شاید وہی نہ ہو۔ کوستاس کہتا ہے کہ یہ رویہ ایک تاجر کی طرح نہیں لگتا، تم اتنے چست کیوں ہو؟ خضر کہتا ہے کہ بتاؤ یہ کیسے لگتا ہے؟ تو کوستاس کہتا ہے کہ یہ بالکل سمندروں کی شیر بابا عروج کی طرح لگتا ہے۔ دوسری طرف حیرب عروج کے پاس جا کر ان کا شکریہ ادا کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے ایک مملوک کو ایک سفیر کے ہوتے ہوئے تربیت دی اور اس بدبخت نے مجھے ہی مارنا چاہا اور میرے سلطنت کے وقار کو بحر روم میں بہانا چاہا، لیکن آپ اس کی تلوار کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ عروج کہتا ہے کہ میں نے آپ کی حفاظت کی ذمہ داری لی اور اس کو نبھانے کے لیے موت سے بھی لڑتا۔ دوسری طرف خضر اپنے بھائی اسحاق کے پاس پہنچ جاتے ہیں اور سبھی کو ملتے ہیں۔ ملنے کے بعد اسحاق خضر کے پاس کتابیں دے کر کہتا ہے کہ ایک تاجر کو صرف اور صرف حساب کتاب کے صفحوں کو دیکھنا چاہیے۔ خضر کہتا ہے کہ میرا ان کتابوں کو دوسری جگہ لے جانا ضروری ہے، جس پر اسحاق کہتا ہے کہ تم سلیمان کے ساتھ دنیا کے رازوں کی گہرائی کے بارے میں جاننے سے باز نہیں آؤ گے۔ خضر کہتا ہے کہ استاد سلیمان میرے بابا کے دوست ہیں، میں ان کی بہت عزت کرتا ہوں، لیکن میرے استاد آپ ہیں اور اب میں آپ کے ساتھ ہوں اور آپ کے گھرانے کے ساتھ رہوں گا۔ جس پر اسحاق کہتا ہے کہ مجھے معلوم تھا کہ تم عروج اور الیاس جیسے نہیں بنو گے۔ اس کے بعد اسکندریہ جزیرے کا مناظر دکھایا جاتا ہے، جس میں ایزابیل نامی خاتون دو آدمیوں کو ایک کمرے سے باہر نکال کر کہتی ہے کہ جاؤ اپنے کباڑ خانے میں، اور وہ اپنے محافظ گولم کو کہتی ہے کہ انہیں دور لے جاؤ، میں انہیں دیکھنا نہیں چاہتی۔ اس کے بعد وہ تاجروں کے پاس جا کر کہتی ہے کہ بہت جلد ایک بحری جہاز سفر پر روانہ ہو جائے گا اور یہ سسلی کے ساحل پر جائے گا، اور اگر تم اور زیادہ رقم کمانا چاہتے ہو تو تمہیں اس جہاز پر رقم خرچ کرنی ہوگی۔ جس پر وہ دونوں تاجر کو سکے ادا کرنے کے لیے کہتے ہیں۔ اس کے بعد ایک تاجر ایزابیل سے کہتا ہے کہ ہمارے پاس بہت قیمتی سامان ہے، ہم سکندریہ چھوڑنے سے پہلے چاہتے ہیں کہ تم ہمیں محافظ نوجوان دو۔ ایزابیل کہتی ہے کہ میں تمہیں اپنے بہترین محافظ دوں گی، وہ مہم سے جلدی واپس آ جائیں گے۔ اس کے بعد ایزابیل اپنی دوست ایرینا سے کہتی ہے کہ باورچی سے کہو کہ ایک عمدہ بھیڑ پکائے، عروج جلد واپس آئے گا اور مجھے یقین ہے اسے عمدہ کھانے کی یاد ستاتی ہے۔ دوسری طرف ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ ایک عورت بچے کا معائنہ کر رہی ہوتی ہے۔ ڈیسینا کہتی ہے کہ کیا میں امید سے ہوں؟ تو آسیہ نامی معائنہ کرنے والی خاتون کہتی ہے کہ تم امید سے ہو اور یہ ایک لڑکا ہے۔ یہ سن کر ڈیسینا بہت خوش ہوتی ہے اور اس سے کہتی ہے کہ اللہ تم سے راضی ہو۔ آسیہ کہتی ہے کہ جب بابا عروج واپس آئیں تو انہیں اچھی خبر سنانا، جس پر ڈیسینا غمزدہ ہو کر کہتی ہے کہ میں چند ہفتوں کے بعد مکمل یقین کرنا چاہتی ہوں، خدا نے ہمیں ہر ایک بار امتحان میں ڈالا اور بچہ نہیں دیا، اب میں عروج کو غلط امید نہیں دینا چاہتی۔ آسیہ کہتی ہے کہ تمہیں اسے بتا دینا چاہیے، ایک سمندری مہمان ایک قدم یہاں اور اگلے قدم کہیں ہو، چاہے یہ غلط خبر ہو یہ اسے گھر پر روک دے گی، فکر نہ کرو تم۔ ڈیسینا کہتی ہے کہ میں نے میرے عروج کے ایک لفظ پر اپنا آبائی گھر چھوڑا اور اتنی دور چلی آئی، اگر وہ مجھے چھوڑ دیتا ہے تو میں سمجھوں گی کہ وہ میرا عروج نہیں، میں سمجھوں گی کہ یہ خواب تھا اور گزر گیا۔ تو دوستو اس ایپیسوڈ کے اختتام یہیں پر ہو جاتا ہے۔